کئی خزانے تمہارے لیے ہیں تاکہ بربندگان جودے کنم، یہ سارے خزانے اس لیے ہیں کہ تمہیں دینا چاہتا ہوں، تمہیں نوازنا چاہتا ہوں. اللہ سے مانگنے کا فن سیکھو. اور وہ نماز، اللہ میرے نبی کو جب کوئی پریشانی آتی تھی آپ نماز پڑھتے تھے، تو نماز پڑھو، اللہ کے سامنے سر جھکاؤ اور اس کو سجدوں میں پکارو اور میں قربان جاؤں قربان جاؤں قربان جاؤں اپنے رب پر. ماں کو بیٹا کہے نا کہ ماما، کہے گی جی، وہ پھر کہے ماما، وہ کہے گی ہاں، پھر کہے ماما، وہ کہے گی بکواس نہ کر، سر نہ کھا. کیا ماما ماما کی رٹ لگائی ہوئی ہے. اللہ کو کہو یا اللہ، کہو کہو، سارے کہو. ہم ایک دفعہ کہتے ہیں یا اللہ، وہ 70 دفعہ کہتا ہے لبیک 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 یا عبدی، میرا بندہ میں حاضر. لبیک لبیک تو بڑے کو کہا جاتا ہے، چھوٹا بڑے کو کہتا ہے، جیسے ہم حج میں لبیک اللہم لبیک. اور یہاں اللہ اتنا عالم الغیب والشہادت الکبیر المتعال، سواء منکم من اسر القول ومن جہر به ومن هو مصطف باللیل وصارب بالنہار، کل کائنات کا شہنشاہ ہے، مالک ہے، خالق ہے، قادر ہے، رازق ہے، رحمان ہے، رحیم ہے، ملک ہے، قدوس ہے، سلام ہے، مومن ہے، مہیمن ہے، عزیز ہے، جبار ہے، متکبر ہے، خالق ہے، باری ہے، مصور ہے، غفار ہے، قہار ہے، وہاب ہے، رزاق ہے، فتح ہے، علیم ہے، قابض ہے، باسط ہے، قافض ہے، رافع ہے، معز ہے، مذل ہے، سمیع ہے، بصیر ہے، حکم ہے، عدل ہے، لطیف ہے، خبیر ہے، حفیظ ہے، مقیت ہے، محی ہے، ممیت ہے. اور وہ کہتا ہے مجھے پکارو نا تو میں یہ نہیں دیکھوں گا کہ تم گناہگار ہو یا نیک ہو، جب تم پکارو گے تو میری آواز سنو، جب تم پکارو گے تو میری آواز سنو. پھر میں کہتا ہوں یا اللہ، وہ 70 دفعہ کہتا لبیک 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 یا عبدی. پھر میں کہتا ہوں ساری رات پکارتے رہو یا اللہ یا اللہ یا اللہ. او اس سے مہربان کس کو سناؤں کس کو بتاؤں، وہ ساری رات جواب دیتا ہے لبیک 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 یا عبدی. میں آپ سب عورتوں سے کہتا ہوں، آپ سے کہتا ہوں، جدید ملکوں کے مسائل بہت زیادہ مشکل قسم کے ہیں، سجدے میں